आखिर हुकूमत ने जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को कैसे ट्रैप किया, उनको धोखा दिया, इस बात की जो असल अंदरूनी कहानी है वो आप जानिए। हुकूमत ने रकम नहीं दी, इलेक्शन कमीशन का रिपोर्ट में सुप्रीम कोर्ट को जो जवाब था वो जमा करवाया। राना सनाउल्लाह साहब की ताहाल इमरान खान को धमकी और किस नौयत की धमकी दी उन्होंने। शहबाज शरीफ का फिर से एक दावा है, कहते हैं हम अच्छे हैं, हम सच्चे हैं, हम खरे हैं, मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं होगा। मगर होगा क्या? आज हम इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातब हूँ। एक तो आज़ाद कश्मीर के अंदर वज़ीर-ए-आज़म को अदालतों ने फारिग किया और दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर अदालतों की जो है वो अपनी कहानियाँ चल रही हैं। यहाँ पे आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म को सुने बगैर नाअहल कर दिया गया हाई कोर्ट की तरफ से, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा आपके पास 2 हफ्ते का वक्त है, आप जाइए और अपने वकला के ज़रिए हमें जवाब जमा करवाइएगा। पाकिस्तान के अंदर जो अदलिया है वो इतनी अच्छी है, इतनी हम्बल है, इतनी रहम करने वाली है कि उसके ख़िलाफ़, जजों के ख़िलाफ़ पूरी पार्लियामेंट लगी है। सेनेट के अंदर तकरीरें हो रही हैं, सोशल मीडिया के ऊपर बकवासात हो रहे हैं, जलसों में तकरीरें किए जा रहे हैं। और वो अदालत के जज जो हैं वो इतने सब्र और तहम्मुल वाले हैं, उन्होंने किसी को नाअहल नहीं किया अभी तक, सब चीज़ें अच्छे से चल रही हैं। मगर इन्हीं सियासतदानों ने जहाँ पे एक जज के ख़िलाफ़ बोले, वहीं पे दूसरे जज को बड़ी बुरी तरीके से ट्रैप किया और उनको धोखा दिया एक तरह से। यानी कि इस मुल्क के जज भी जो थे वो सियासतदानों को कहर से ना बच सके, उनके धोखे से ना बच सके, उनकी सियासत जो है उस मकारी से ना बच सके। कैसे? जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने जो वजाहत लिखी है, जो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे भी लगी है, उन्होंने वहाँ पे भी एतराफ़ किया। इवन पार्लियामेंट के इजलास के दौरान भी उन्होंने कहा तकरीर करने से पहले कि मैं इस आइन के लिए आया हूँ, इसके साए तले हैं और मुझे नहीं इल्म था कि यहाँ पे सियासी बातें होंगी। मुझे तो ये कहा गया था कि हम एक जो है वो खुशी मनाएंगे और आईने पाकिस्तान के हवाले से बात होगी। लेकिन इनको ट्रैप कैसे किया गया, इनके साथ धोखा कैसे हुआ? जरदारी साहब ने और शहबाज शरीफ साहब ने मिलकर धोखा किया और इस धोखे के अंदर उन्होंने इस्तेमाल किया स्पीकर असेंबली राजा परवेज़ अशरफ साहब को। राजा परवेज़ अशरफ साहब ने बजाते खुद और उनके जो स्टाफ हैं, उन्होंने जो मुख्तलिफ चीफ जस्टिस और साहिबान को भी दावतनामे लिखे, लेकिन इनको खुसूसी तौर पर फ़ोन कॉल भी किए और इन्हें ख़त भी लिखा। और उस फ़ोन कॉल के अंदर इन्होंने उनको बताया कि हम सिर्फ आईने पाकिस्तान के हवाले से बात करेंगे और कोई इस तरह की चीज़ नहीं होगी। और इसी अमल के साथ साथ उन्होंने खुद काजी फ़ायज़ ईसा ने पूछा कि कहीं वो वहाँ पे पॉलिटिकल चीज़ें ना डिस्कस हो, सिर्फ आइन के हवाले से बात हो तो मैं ज़रूर आऊँगा। ये खैर वहाँ पे चले गए और जरदारी साहब ने अपने बाएँ तरफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को बिठा के बाकी तमाम लोगों को जमा करके, हर मकातब फ़िक्र के लोग वहाँ पर मौजूद थे, जजिस के ऊपर तनकीद भी की, इमरान खान को भी कंट्रोवर्शियल बनाया, तनकीद की, कुछ अच्छी बातें भी की, लेकिन 70% बुरी बातें करके काजी फ़ायज़ ईसा एक जस्टिस को, एक चीफ जस्टिस जो मुस्तकबिल का चीफ जस्टिस बनने वाला है, उसकी मौजूदगी में ये सारे खिलवाड़ किए और ये तासर दिया कि देख लो मुस्तकबिल का चीफ जस्टिस जो हमारे हक में बात करता है, जो हमारी मर्ज़ी का है, जिसे हम पसंद करते हैं, जिसे हम मुस्तकबिल करीब में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाएंगे अदालत का, तो वो हमारे साथ है और आप अकेले हो। फिर एतजाज़ एहसन साहब ने सवालात उठाए कि मुझे हैरत हुई और मैं परेशान हुआ ये सुन के, ये देख कर कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा अकेले वहाँ पे चले गए और कोई जज नहीं गया। नो डाउट के माजी में भी जज जाते रहे, मगर राजा परवेज़ अशरफ साहब के जरिए जरदारी साहब ने एक तीर से 2 शिकार किए। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को भी पैगाम दिया, जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को बुला के उनको चकमा दिया, धोखा किया गया और अपना मकसद जो चाहते थे कि हम ये तासर दें वो उसमें कामयाब हो गए। लेकिन अब रियलाइज़ हुआ है चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को कि मुझे वहाँ नहीं जाना चाहिए था, मुझे यहीं पे रहना चाहिए था। ये जो कुछ मामलात हुए हैं ये अच्छे नहीं हुए और इसके बुरे इम्पैक्ट होंगे। तो आप देखते हैं कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की जो चीज़ें हैं वो कहाँ तक आगे जाके रुकेंगी। और इसमें कंट्रोवर्सी जो पैदा हुई है उसके ऊपर वकला ने खासकर शदीद तनकीद की और वकला ने रिएक्शन दिखाया। उन्होंने कहा है कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को वहाँ पे नहीं जाना चाहिए था, इनको इदारे के साथ खड़ा होना चाहिए था। वो उन सियासतदानों के पास वहाँ पे जाके खड़े हो गए जो कि पहले से अदलिया के ऊपर तनकीद कर रहे हैं और अदलिया को हदफ तनकीद बना रखा है। तो किस तरह से मुमकिन है कि हम में से एक बंदा उठे और उनके पास बैठ जाए, उन लोगों के पास चला जाए, एक इदारा का
نمائندہ ہوتے ہوئے, ادارے کی نمائندگی کرتے ہوئے جو ادارے ہی کے خلاف ہیں. تو یہ قصہ کہانی تھی. حکومت نے پھر رقم جو نہیں دی, اس کا رپورٹ میں لکھ کر الیکشن کمیشن جو ہے اس نے سپریم کورٹ چلے گئے اور وہاں پہ رپورٹ جمع کروا دی. اور پھر الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہمیں سیکیورٹی اتنی چاہیے تھی, اتنی ملی. سب سے پہلی بات انہوں نے جواب جمع کروایا سپریم کورٹ کے اندر الیکشن کمیشن نے کہ ایک تو آپ نے پیسوں کا کہا تھا, ابھی تک ہمیں وفاقی حکومت نے اور وزارت خزانہ نے پیسے نہیں دیے. دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے یقیناً سیکٹری فنانس جو ہیں ان کو امریکہ بھیج دیا گیا تھا. ہاں مجھے یہ کنفرم نہیں ہے, لیکن سنا باز ٹاک شو کے اندر. جبکہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ ممبر نے کہا کہ سپریم کورٹ سے آج تک ہمیں جو چیز ملی ہے وہ یہ ہے کہ ہاں پنجاب حکومت کا ایک مثبت جواب آیا ہے. انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم آپ کو خوش دلی کے ساتھ, فراغ دلی کے ساتھ 75,000 جو سیکیورٹی اہلکار ہیں وہ آپ کو فراہم کریں گے الیکشن میں, جو آپ کے لیے تحفظ دیں گے, آپ کو اور خدمات انجام دیں گے. اسی کے ساتھ ہی الیکشن کمیشن نے یہ بھی کہا کہ یہ 75,000 تو ہمیں دیں گے مگر ہمیں ضرورت تو 3 لاکھ کی ہے. اب پنجاب کے اندر انتخابات کروانے کے اصول کے لیے 21 ارب روپے درکار ہیں جو کہ فائنانس منسٹری نے نہیں دیے. حکومت نے اس کو گورکھ دھندا بنا دیا. حکومت کو دینے چاہیے تھے, فائنانس منسٹری کو کہنا چاہیے تھا, کابینہ کو فیصلہ کرنا چاہیے تھا, اقتصادی کمیٹی کا اجلاس ہونا تھا, لیکن الٹا انہوں نے سینٹ سے بل منظور کروا لیا اور چیزیں کہیں اور طرف لے کے. اور بل کیا منظور کرایا کہ ہم قومی انتخابات اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات جو ہیں وہ ایک ساتھ ہونے چاہیے. یہ کون کہتا ہے؟ یہ پارلیمنٹ کہتی ہے, یہ کابینہ کہتی ہے, یہ سینٹ کہتی ہے. وہ سینٹ, وہ کابینہ, وہ پارلیمنٹ جو کہ قانون بناتے ہیں, جو کہ آئین بناتے ہیں, اور سپریم کورٹ صرف جو ہے وہ آئین کی تشریح کرتی ہے. تو یہ جو ہے وہ دھوکہ دہی سے کام چل رہا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو تو عدالت نے فارغ کر دیا ایک تقریر اور چند جملے اور کچھ کہنے کے اوپر, اور وضاحت بھی نہیں پوچھی گئی. یہاں پہ تو سر عام عدالتی فیصلوں کی توہین ہو رہی ہے, تو یہاں کچھ نہیں ہو رہا. کہیں ایسے تو نہیں ہے کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو فارغ کر کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو پیغام دیا گیا ہو؟ نہیں خیر, یہ ایسا بھی نہیں ہے. وہ اس لیے نہیں ہے, ان کو جنہوں نے فارغ کیا ہے, اب کیا ان کا نام لیں, سب جانتے ہیں ان کو کہ اس کے پیچھے کہانی کیا ہے. تنویر الیاس کو کسی اور نے فارغ کیا ہے, اور اس کا تعلق پاکستان کے ساتھ اس وقت جڑ سکتا ہے جب یہی جو فارغ کرنے والے ہیں ان کو بھی لگے گا کہ ہم شہباز شریف کو بھی اب فارغ کر دیں, جو کہ پانی سر سے اوپر ہو گیا. بہرحال یہ تنویر الیاس صاحب کے معاملے کے اوپر مزید بھی ہم بات کریں گے. ان کی اپنی بھی کچھ غلطیاں ہیں, انہوں نے خود جواز دیا دوسروں کو, مگر ہمارے ہاں بھی معاملات جو ہیں وہ چیزیں جو ہیں وہ آزاد نہیں ہیں. ہم تو ویسے بھی آزاد نہیں تھے, لیکن جو آزادی تھی اس کا بھی ہم نے صحیح سے استعمال نہ کر پائے. رانا ثناء اللہ صاحب نے عمران خان کو دھمکی اس نوعیت کی دی ہے کہ خان صاحب آپ کی اگر عادتیں نہ بدلی, رویہ نہ بدلا, آپ نے کوئی لچک نہ پیدا کی, تو آپ بھول جائیں کہ 8 اکتوبر 2023 کو بھی انتخابات ہوں گے. یعنی کہ وہ پتہ نہیں چاہتے ہیں کہ عمران خان کوئی ہے جو ہماری مرضی کے الفاظ کہے, ہمارے مطابق ہم جیسا چاہتے ہیں ویسے بولیں, اپنی عادات بدلیں, کھانے پینے کا انداز بدل دیں, کپڑے پہننے, جو سلوار قمیض ہے اس کو بھی چھوڑ دیں, پینٹ کوٹ پہننے کے اوپر آ جائیں. یعنی کہ حیران کن, میں اس چیز کو کیسے ڈسکرائب کروں کہ ایک عجیب نوعیت کی دھمکی ہے کہ آپ ہمارے تھلے لگ جاؤ, یعنی کہ ہماری ہر بات مانو, اپنا رویہ بدلو, پھر جا کے ہم الیکشن کروائیں گے, ورنہ یہ دھمکی. یا جب ریاست کے اندر آئین قانون کی پاسداری نہ ہو, چیزوں کے اوپر عمل نہ کیا جائے, تو پھر ملک کا وزیر داخلہ کوئی اور عمران ہو, دوسرا تیسرا, اس کو ایسی دھمکی دے گا بھائی ٹھیک ہو جا, ورنہ ہم کسی آئین شائن اور قانون کو نہیں مانتے. مگر آخر کب تک یہ چیزیں ہوں گی اور ایسے کیوں ہو رہا ہے؟ ایک ہی ادارہ سپریم کورٹ, اور اس سے بڑا ادارہ پاکستانی عوام. دیکھتے ہیں کہ وہ ان کو رائے راست پہ لاتے ہیں, لا سکتے ہیں یا کہ نہیں. ابھی یہ گیم آہستہ آہستہ آگے بڑھے گی. الیکشن ہوتے ہوئے اب تک دکھائی نہیں دے رہے. یہ سارے سیاسی شہید ہونا چاہتے ہیں, ان کو ایک بیانیہ چاہیے. یہ جب سیاسی شہید ہو جائیں گے, نہل ہو جائیں گے, پبلک میں جائیں گے, دیکھو جی عدالتوں نے ہمارے ساتھ بڑی ناانصافی کی, بڑا دھوکہ کیا, ہم نہیں مانتے, ہمیں ووٹ دو, ہم اقتدار میں آئیں گے, ہم ملک کے اندر جو تحریک انصاف کا منشور ہے انصاف کا بول بالا کریں گے. اصل میں یہ سیاسی شہید ہونا چاہتے ہیں. شہباز شریف صاحب نے پھر سے ایک دعویٰ کیا ہے, بڑا تگڑا دعویٰ ہے. وہ دعویٰ اس نوعیت کا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ملک صحیح سمت میں چل رہا ہے,
معاشی حالات اچھے ہیں, لوگ 30 کوئی نہیں مرے آٹا لیتے ہوئے, یہ سب بکواس اور قصے کہانیاں تھے. ہمیں کوئی IMF سے بھی قرضہ نہیں چاہیے. ہاں چائنا نے پیسے دے دیے ٹھیک ہے, ہم سعودی عربیہ سے بھی نہیں مانگیں گے, سعودی عرب میں جا رہے ہیں دعائیں کریں گے اللہ تعالیٰ اور دے گا ہمیں. تو اس طرح کی ان کی باتیں مجھے اس لیے لگتی ہیں, میں طنز اس لیے کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں ملک ڈیفالٹ نہیں ہوگا, کوئی خطرہ نہیں ہے, اگلے 1 سال تک ہم ڈیفالٹ نہیں ہوں گے. پتہ نہیں کہاں سے ان کو امید جاگی. شہباز شریف صاحب کو اگر علم ہو تو ہم تو ڈیفالٹ اس دن سے ہوئے ہیں جس دن سے ان سے پیسے لیے تھے اور واپس نہیں دے سکے تھے. تو ڈیفالٹ کی یہی تعریف ہے. تو جب آپ کے کسی سے قرضہ لیا ہو تو واپس نہیں کر رہے بطور ملک, تو اس مینس کہ آپ ڈیفالٹ ہیں. اور ڈیفالٹ کیا ہونا ہے کہ IMF آپ کو پیسے دے کوئی نہیں رہا, سورس آف انکم ہے کوئی نہیں ہے. یہ جھوٹی تسلیاں, یہ طفل تسلیاں جو خود کو دے رہے ہیں, یہ آپ ہی کے سر کے اوپر آن پڑیں گی. تو دیکھتے ہیں میاں صاحب واپس کب آتے ہیں. بڑے میاں صاحب بالکل پاکستان کے قریب ترین پہنچ چکے ہیں. اپنا خیال رکھیں, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, پھر ملیں گے آپ سے. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.